बाप तुम्हारा, उस्ताद तुम्हारा, ये माए बहने, ये बेटियां, हमारी असातिज़ा ने जो पढ़ के गए वहीं पे जुल्म कर रहे हैं, ये तो जुल्म है। वो हुकूक मुलाज़िमीन को वापस करे, उस वक्त तक हम इंशाल्लाह घरों में नहीं बैठेंगे, हम इंशाल्लाह सड़कों पे ही नजर आएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेली पॉजिटिव न्यूज़ से राना एजाज आपका होस्ट हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, आज हम जो प्रोग्राम करने जा रहे हैं वो प्रोग्राम के हमारा मुस्तकबिल बिल्कुल डार्क होने जा रहा है और कौम के मामार इस वक्त सड़कों पर हमारे मुस्तकबिल के लिए एहतजाज कर रहे हैं, जहां ये हमें पढ़ाकर, हमें शऊर देकर अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी कर रहे हैं। आज ये हमारे बच्चों के लिए सड़कों पर निकले हुए हैं और जुल्म ये है कि हमारे बच्चे और हमारे बच्चों के वालिदैन इनके साथ मौजूद नहीं हैं। हमारे साथ इस वक्त टीचर्स खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? सर, आप पूरी कौम को बशमूल मेरे और जिस जगह पे आप खड़े हैं वो भी किसी ना किसी टीचर से पढ़ कर आए हैं, जो डीसी ऑफिस के बाहर आप खड़े हैं। आखिर क्या वजह, क्यों आप एहतजाज कर रहे हैं? इसमें एक मैं क्लैरिफिकेशन करना चाहता हूँ। लोग ये समझ रहे हैं कि ये हम अपने लिए एहतजाज कर रहे हैं। ये हम अपने लिए एहतजाज नहीं कर रहे। अगर खुदा न खास्ता ये आपके अदारे प्राइवेट हो गए तो आपके बच्चे 3-3 हज़ार कैसे फ़ीस दे सकेंगे? जो बच्चे पहले 30 रुपये नहीं दे सकते, वो अपने बूट और जुराबे नहीं खरीद सकते, अपनी वर्दी नहीं खरीद सकते, वो प्राइवेट माफिया को फ़ीस कैसे देंगे? ये पहली जो है लोगों के ज़हनों में जो गलत फहमी ये दूर कर रहे हैं। हम अपने लिए एहतजाज नहीं कर रहे, आपके बच्चों के लिए एहतजाज कर रहे हैं, इस कौम के लिए। इनको ना तो फ्री किताबें मिलेंगी, इनको ना जूते मिलेंगे जो हम NSP के ज़रिए इनको देते हैं। तो हमारे साथ जो इनकी कमिटमेंट थी, जब हम भर्ती हुए तो उस आयन के तहत हमें पेंशन, ग्रेजुएटी और लीव इनकैशमेंट मिली थी। ये कैसे हो सकता है कि एक मजदूर को आप सुबह काम पे लगाएं, कहें जी आप हम शाम को 2000 रुपया देंगे, शाम को आप उसको कहें जाओ भी मैं तुम्हें 500 रुपया देता हूँ। आप पहले उससे तय करें, फिर उसको मजदूर पे रखें। जब हम भर्ती हुए, हमारी जो उस रिक्रूटमेंट की शराइत थी उसके मुताबिक हम हुए, अब ये हमारे ऊपर क्यों कट लगा रहे हैं? नाजरीन, जहाँ पर ये असातिज़ा इस वक्त एहतजाज कर रहे हैं, इसी तरह हमारे पाकिस्तान के दूसरे शहरों में असातिज़ा को पाबंद सलासल भी किया गया, जो कि ख़ुद एक एहतजाज बनता है। नाजरीन, आप लोगों के साथ हम और बहुत सारे टीचर्स की भी बात करवाएंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, डेली पॉजिटिव न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिएगा और डेली पॉजिटिव न्यूज़ को देखते रहिएगा। सर बहुत शुक्रिया। आप हमें ये बताएं कि ये जो एहतजाज है, बेसिकली तो ये एहतजाज आप उन बच्चों के लिए कर रहे हैं जो बच्चे गरीब हैं, जिन बच्चों के पेरेंट्स के पास फ़ीस देने के लिए, यूनिफॉर्म देने के लिए पैसे नहीं हैं। क्या ये आपके साथ नारवा सलूक जो हो रहा है, जैसे कि फैसलाबाद में बहुत सारे टीचर्स को उन्होंने हवालात में बंद कर दिया, इस बारे में आप क्या कहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि वालिदैन और बच्चों को इस चीज़ से आगाही ही नहीं है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। चलें हम तो अपना जैसे तैसे करके अपना टाइम पूरा कर लेंगे। बात यह है कि बच्चों को, हमारे पास ऐसे बच्चे हैं, PF के बच्चे हैं, और वो 20 रुपये फ़ीस देने से तंग हैं। हम कुछ बच्चों की फ़ीस अपनी जेब से अदा करते हैं। बच्चों को जो यूनिफॉर्म है वो हम अपनी जेब से देते हैं। NSP के अलावा हम अपनी जेब से देते हैं। और इसके अलावा यह है कि वालिदैन जो हैं वो इस बात से नावाकिफ़ हैं कि ये हमारे बच्चे जो हैं अगर स्कूल प्राइवेटाइज हो गए तो हमें कितनी कितनी फ़ीस देंगे। अब ये कम से कम फ़ीस जो है वो 3000 रुपये लेंगे। 3000 से 5000, 8000 तक ये फ़ीस, यही जो 20 रुपये वाले स्कूल हैं ये 3000 से 8000 तक चले जाएंगे। और बुनियादी तौर पर ये जो गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ बनता है सेहत
اور تعلیم جو ہے یہ عوام کو پرووائڈ کرنا یہ گورنمنٹ کا فرض بنتا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اپنے اس فرض سے آنکھیں چرا رہی ہے اور جان چھڑانے کی کوشش کر رہی ہے. وہ یہی چاہتے ہیں کہ جو ادارے ہمیں پیداوار دیتے ہیں صرف وہی چلیں، صرف ان کو ہم چلائیں. اور یہ افسوس کی بات ہے کہ وہ ان اداروں سے جان چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ہم یہ پرزور اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے یہ ادارے جو ہیں وہ پرائیویٹ ہونے سے بچائے جائیں. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کے توسط آپ گلی گلی محلہ محلہ گھر گھر لوگوں کو یہ پیغام دیں کہ یہ ٹیچرز جنہوں نے ہمیں پڑھایا تھا آج یہ پھر ہمارے ہی لیے سڑکوں پر نکلے ہیں تاکہ آنے والا کل ہمارے بچوں کا بہتر ہو سکے. خدا را اس بات کو سمجھے، یہ بہت ہی نازک معاملہ ہے. ہمارے بچے پڑھنے سے قاصر ہو جائیں گے، ہمارا شعور آگے ہی پوری دنیا میں پتہ ہے لوگوں کو، اور پھر جس وقت یہ تعلیم سے دوری ہوگی تو پھر ہمارا کیا حال ہوگا. یہ قوم کے معمار آج ہمارے لیے کھڑے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ یہ اس پیغام کو پورے پاکستان میں پھیلائیں. بہت شکریہ جی. 88 جنوبی کے پرنسپل ڈاکٹر عبدالجلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب، ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ کل پرسوں سے ایک ہمارے جو ٹیچرز، آپ ہمارے باپ بھی ہیں، آپ ہمارے روحانی والدین ہیں، آپ کے ساتھ جو ناروا سلوک ہوا، جو حوالات میں بند ہوئے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ظاہر ہے اس میں میرے کہنے سے کیا ہوتا ہے، پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے کہ جس معاشرے کے اندر استاد کی عزت نہیں ہے، استاد کا مقام نہیں ہے، وہ معاشرہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. کیونکہ سب سے معزز ترین پیشہ جو ہے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگو انما بعثت معلما لاتمم حسن الاخلاق، مجھے استاد بنا کر بھیجا گیا. امام الانبیاء جب اس پیشے سے اپنے آپ کو وابستہ کر رہے ہیں تو جو اساتذہ اس پیشے کے ساتھ وابستہ ہیں ان سے معزز اور محترم معاشرے کے اندر کوئی فرد نہیں ہو سکتا. جب ان کو سڑکوں پہ لا کھینچا ہے حکومت نے اور ان کو ذلیل کر رہی ہے، ان کی تذلیل ہو رہی ہے اور ان کو پولیس پکڑ کے جیلوں میں ڈال رہی ہے، ان کے ساتھ ناروا سلوک ہو رہا ہے، جس معاشرے کے اندر استاد کے ساتھ ایسا ہو، آپ خود سوچیں میں معاشرے کے ساتھ آگے چل کر اس قوم کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. ہم تو اس لیے سڑکوں پہ ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، ان کو رہا کیا جائے اور اساتذہ اور جتنے ملازمین کے حقوق حکومت نے چھینے ہیں، غصب کیے ہیں، ڈاکہ ڈالا ہے، وہ حقوق ان ملازمین کو واپس کرے. اس وقت تک ہم انشاءاللہ گھروں میں نہیں بیٹھیں گے، ہم انشاءاللہ سڑکوں پہ ہی نظر آئیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کا زیادہ ٹائم نہیں ہم ضائع کریں گے. ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو پرائیویٹ سکول ہو رہے ہیں ہمارے پنجاب میں بالخصوص ہمارے جو غریب طبقہ لوگ ہیں انہیں اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ ٹیچرز کا کوئی لاس ہو رہا ہے، ذاتی مسئلہ ہے. اس سے کیا نقصان ہوگا، کیا فرق پڑے گا، اور اس میں ہم جیسے غریب لوگ جو ہیں وہ انہیں کیا لاس ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ استادان کا رول ہے. حقیقت میں یہ اساتذہ کا رول ہے ہی نہیں. یہ تو پوری ایک عوام جو غریب ہے، جو امیر لوگ پیسے والے ہیں وہ تو بچے باہر پڑھاتے ہیں، وہ تو پاکستان میں پڑھاتے ہی نہیں ہیں. اور پھر جن کے پاس یہاں اور پیسہ کم ہے تو وہ پرائیویٹ سکولوں میں اچھے اداروں کے اندر اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. ہمارے گورنمنٹ کے اداروں میں تو غریب طبقہ اور متوسط طبقہ جو سفید پوش لوگ ہیں ان کے بچے ہمارے پاس پڑھتے ہیں. اگر حکومت ان کو پرائیویٹ کر دے گی، جو کہ حکومت کی ہر حکومت کی وہ اسلامی ہو یا غیر اسلامی، ہر حکومت کی ذمہ داری ہوتے دو چیزیں اپنے شہریوں کو مہیا کرنا، ایک تعلیم اور دوسری صحت. یہ حکومت کی ذمہ داریوں میں سے ہے. حکومت اس سے بھاگ رہی ہے اور ان اداروں کو پرائیویٹ کرنے کے چکر میں ہے. یہ جو بیچاروں کا آٹا روٹی دال گھر میں پورا نہیں ہوتا، وہ اپنے بچوں کی فیسیں کہاں سے ادا کریں گے؟ جب ان کو پرائیویٹ کیا جائے گا، پہلے سال 500 600 700 فیس رکھیں گے، اگلے سال 2000، اس سے اگلے سال 5000 رکھ دیں گے. وہ تو آزاد ہوں گے فیس رکھنے میں. تو یہ اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ غریب عوام کو تعلیم سے دور کر دیا جائے، ان کو جاہل بنا دیا جائے. نہ پھر ان کو اپنا ہوش ہوگا نہ کسی اور کا، ہم جو جی چاہے کرتے رہیں گے. یہ تو عوام الناس کا قصور ہے، نقصان ہو رہا ہے، غریب عوام کا نقصان ہو رہا ہے. ہم جو سڑکوں پر ہیں حقیقت میں غریب عوام کے لیے ہم سڑکوں پر ہیں کہ ان کے بچے تعلیم حاصل کریں اور اچھی تعلیم حاصل کر کے اچھا پاکستانی شہری بنیں اور اپنے یعنی کہ فرائض ادا کریں. اگر یہ تعلیم سے محروم ہوں گے تو کل یہ معاشرہ آپ خود دیکھ لیں کہ کس طرف چلا جائے گا.
अब आपकी मुलाकात करवाते हैं चौधरी रिजवान अख्तर साहब से। आप बॉयज़ एलिमेंट्री सुल्तानाबाद के टीचर हैं और यहाँ पर अपने बच्चों के हकूक़ के लिए यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। आप ये बताएं कि ये जो प्राइवेट स्कूल होने जा रहे हैं, इससे गरीब आवाम को क्या नुकसान होने वाला है? गरीब आवाम को आपके सामने ही है कि अब बच्चा फ्री में पढ़ रहा है, 20 रुपये फ़ीस देता है, सिर्फ किताबें उसे फ्री मिलती हैं, जबकि हमारे माशी हालात इतने बदतर हो चुके हैं कि हम लोग 2 वक्त का रोटी खाने से भी तंग हैं। तो हम अपने बच्चों की जब प्राइवेट होंगे, प्राइवेट फ़ीस कैसे अदा करेंगे? प्राइवेट तो पहले बेशुमार अदारे हैं, अगर हम पढ़ा सकते तो हम उनमें क्यों ना अपने बच्चों को ले जाते। हम इसीलिए गवर्नमेंट स्कूल में आते हैं कि हम अब बग़ैर फ़ीस के अपने बच्चों को ज़ेवर तालीम से रास्ता कर सकें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम अपनी बहनों के पास खड़े हैं। ये हमारी बहनें इस वक्त हाथों में छोटे छोटे कतबे लिए खड़े हैं, जिसमें इनके पामाल किए गए हकूक़, जिसमें हमारे बच्चे जो हम इनसे पढ़ रहे हैं उनके हकूक़ के लिए ये यहाँ पर खड़े हैं। इनके हाथ में अभी मुख्तलिफ़ किस्म के हैं, हमसे पढ़ने वाले हम पर ही जुल्म कर रहे हैं। मैं फिर कहूँगा कि वो मुआशरे ख़त्म हो जाया करते हैं जो अपने असातिज़ा की कदर नहीं करते। फिर एक मेरी बहन ने लिखा हुआ है, एक मुल्क दो कानून। ये किस चीज़ को ये यहाँ पर बताना चाह रही हैं कि एक मुल्क में 2 कानून? आपी अस्सलाम वालेकुम, ये आपने लिखा हुआ है एक मुल्क 2 कानून, इससे क्या मुराद है? ये जो सारी ज़्यादती हो रही है ये सिर्फ पंजाब में हो रही है, बाकी जबकि ये माली लिहाज से ज़्यादा मजबूत एक सूबा गिना जाता है, माना जाता है, तो यहाँ ज़्यादा ज़्यादती हो रही है, जबकि बाकी जो गरीब सूबे हैं वो इस तरह नहीं। ये चूँकि टीचर हैं, बड़ी टेक्निकल बात इन्होंने की है। कहते हैं कि जो पंजाब है या ये माली तौर पे तो सबसे ज़्यादा मजबूत है, बाकी पाकिस्तान के किसी सूबे में इस तरह का जुल्म नहीं हो रहा, आखिर यहाँ पर ही क्यों हो रहा है? इसके साथ स्कूलों की नजकारी नामंजूर, ये लिखा है टीचर्स का मुआशी कत्ल हम नहीं मानेंगे। ये एक मेरी बहन ने लिखा है, सारे इदारे प्राइवेट करें, सबकी पेंशन ख़त्म करें, जज, हस्पताल, पुलिस, फ़ौज, असातिज़ा और बाकी सब भी मुल्क पर बोझ हैं। मेरी बहन, इससे क्या मुराद आप लेते हैं कि अगर प्राइवेट करना है तो सभी को प्राइवेट कर दिया जाए? जी, सिर्फ टीचर्स तो नहीं है ना मुल्क पे बोझ, बाकी इदारे भी तो बोझ हैं, और हमसे जो पढ़ के गए वो हम ही पे जुल्म कर रहे हैं, ये तो जुल्म है। सर, ये जो स्कूल प्राइवेट हो रहे हैं, इससे हमारे बच्चों को क्या लॉस हो रहा है? सर सबसे पहले बात ये है कि बुक्स बंद हो गई हैं, नेक्स्ट ईयर से बुक्स नहीं मिलेगी, और उसके बाद इनको पे करना पड़ेगा बच्चों को। हाँ जी, तकरीबन 1500 से 4000 तक फ़ीस होगी। ये स्कूल फ़ीस होगी? जी सर, बाकी लिवाज मत इसके अलावा हैं। तो ये जो स्कूल आपका होगा जो आज गवर्नमेंट का है, वो प्राइवेट के पास चला जाएगा? सेमी सा होगा, किसी ना किसी, जैसे पहले दानिश है या पैप के अंडर है या एक मुस्लिम हैंड है, इनके अंडर करेंगे ये लोग। यानी इस वक्त हम 20 रुपये दे रहे हैं और फिर हमें 2000 देना होगा मिनिमम। ये सर जो है ना, हमारे साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हो रही है। हुकूमत सारा कुछ जो है ये जानबूझ कर रही है, उन्हें पता है इस चीज़ का कि ये गरीब कौम है, गरीब आवाम है, वो कहाँ तक जो है इसका जो है वो अफोर्ड कर सकती है। उनके बच्चे अगर 1-2 बच्चे पढ़ाने पड़े स्कूल में तो उनका मेडिकल भी है, उनका जनाब स्कूलिंग भी है, उनका खाना पीना भी है, तो कैसे अफोर्ड करेंगे? एक स्कूल जो प्राइवेट स्कूल है वो तकरीबन कम अज़ कम जो है ना वो 3000 से मिनिमम उनकी फ़ीसें हैं, 3000, 4000, 5000, तो कैसे अफोर्ड करेगी जो पब्लिक है, आवाम है? तो हम उनके हक़ के लिए निकले हैं। उसके अलावा जो हम पर जो तशद्दुद कर रहे हैं, जो हमसे ज़्यादती कर रहे हैं, ये क्या हमारा हक़ नहीं है? हमारी पेंशन ख़त्म हो रही है, हमारी ग्रेजुएटी ख़त्म हो रही है, हमारा मेडिकल ख़त्म हो रहा है, हमारे जितने भी सारे के सारे जितने हमें देते हैं वो सारा जनाब वो कह रहे हैं कि हम आपको अबालिश कर देंगे, सिर्फ आप तनख्वाह लेंगे जिस वक्त तक आप मौजूद हैं यहाँ पर सर्विस में। तो क्या पहले ऐसे ही होता था? बाकी मुल्कों में ऐसे ही होता है? ऐसा कभी भी नहीं होता। तो प्लीज़ मेहरबानी फरमाएँ मोहसिन नकवी साहब कि हम पर रहम फरमाएँ, और जो हक़ है हमारा मुलाज़मीन का ख़ुसूसन वो हमें ज़रूर दिलवाएँ। मेहरबानी, शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर जी, मुझे सबसे पहले तो आप ये बताएं कि जो 2 दिन पहले फैसलाबाद में टीचर्स के साथ, जिसमें डॉक्टर तारिक कलीम साहब और मुतअद्दिद डॉक्टर्स हजरात
PhD ڈاکٹر اسکالرز جن سے بہت سارے افسران آج تک پڑھ چکے ہیں وہ اس وقت حوالات میں ہیں. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ظاہر ہے جی یہ سراسر ناانصافی اور ظلم ہے کہ بلا وجہ بغیر انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا سوائے ایک پرامن احتجاج کیا اپنے حقوق کے لیے اور انہیں بڑا ظلم کرتے ہوئے گرفتار کیا. عدالت نے چھوڑا اور پھر گرفتار کر لیا. اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ دوستو یہاں پر آپ کو ایک اور مزے کی بات یہ بتاتا ہوں کہ پورے بڑے ملکوں میں اساتذہ کو سگنل توڑنے کی اجازت ہوتی ہے, اساتذہ کو عدالت کے اندر کرسی دی جاتی ہے, اساتذہ کو ہتھ کڑی نہیں لگ سکتی. لیکن ایک ہمارا ملک ہے کہ اساتذہ ایک ایسی عوام پائی جاتی ہے جس پہ سارے ہی ظلم کیے جاتے ہیں اور یہ پھر ہمارے لیے کھڑے ہوتے ہیں. یہ ظلم سے گرتے ہیں, گر کے کھڑے ہوتے ہیں اور پھر کہتے ہیں میرے بچوں کا کیا بنا, میرا بچہ فیل تو نہیں ہو گیا. آج پھر یہ اگلا ہمارا سوال سر یہ ہے کہ کیا یہ حقیقت ہے کہ یہ جب پرائیویٹ ہو جائیں گے اسکول تو ان کی فیسیں جو ہیں وہ 3,000 2,500 یہ واقعی ہوں گی؟ جی ظاہر ہے اس سے زیادہ بھی ہوں گی, کیونکہ کوئی بھی جو آرگنائزیشن لے رہی ہے وہ ملک و قوم کی خاطر نہیں لے رہی. ان کے اپنے مقاصد ہیں اور وہ اپنے پیسے کمانے کے لیے یہ سارے اس میدان میں آئیں گے. شروع میں تو کہیں گے نہیں ہم ایسے ہی خدمت کر رہے ہیں, لیکن الٹیمیٹ ان کا مقصد جو ہے وہ ارننگ ہوگا اور یقیناً وہ 2-3 ہزار تو بڑی معمولی بات ہے, 5-6 ہزار اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے جو کہ بالکل ابھی نہ ہونے کے برابر ہے. تو یہ یقیناً ایک بہت بڑا جو ہے پوری عوام کے ساتھ جو ہے وہ ظلم ہوگا. اور وہ ایسے بچے ہیں, پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے, جو 20 روپے بھی نہیں دے سکتے. ہمارے بہت سے اساتذہ جو ہیں ان بچوں کی فیسیں خود دے رہے ہیں, اپنی طرف سے کاپیاں لے کے دیتے ہیں. ان بچوں کو جب 3,000 ان کے والدین کو دینے پڑے گی تو کون پڑھ سکتا ہے؟ اچھا سر, یہاں ایک ٹیکنیکل میرا سوال ہے, چونکہ آپ ہمارے اساتذہ بھی ہیں, ہمیں جو شعور آج تک ملا وہ آپ کی تو فعل ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو نگران حکومت سیٹ اپ ہوتا ہے اس کے پاس کیا یہ اختیارات ہوتے ہیں امینڈمنٹ کرنے کے؟ جی نہیں, یہ تو اس میں ٹھونسے جا رہے ہیں بالکل. اسی لیے تو یہ ظلم ہو رہا ہے نا کہ ان کو بس وہ فائر کیا جا رہا ہے, ہمیں یعنی ظلم کیا جا رہا ہے اساتذہ پہ. اور یہ صرف ہمارے صوبے میں ہو رہا ہے, پنجاب میں, مزے کی بات ہے. اور صرف یہ عام ملازمین جو ہیں ان پہ ہو رہا ہے, اساتذہ بھی ہیں, باقی ملازمین جو کلرک وغیرہ ہیں وہ بھی اس وقت احتجاج میں ہیں, سب دفاتر کے سارے لوگ احتجاج میں ہیں. احتجاج اسی لیے کر رہے ہیں کہ کسی اور محکمے میں فورسز پہ نہیں یہ اپلائی ہو رہا, یہ سندھ میں نہیں ہو رہا, یہ KPK میں نہیں ہو رہا یہ رول اپلائی. صرف اور صرف پنجاب کے جو ملازمین اور بالخصوص اساتذہ چونکہ زیادہ نمبر میں ہیں, ہر جگہ پہ ان کی تعداد زیادہ ہے تو اس لیے زیادہ نظر آ رہے ہیں. جبکہ تمام ملازمین اس وقت سڑکوں پہ موجود ہیں, تمام محکموں کے اپنے اس حق کے لیے کہ ہمارا یہ حق نہ مارا جائے جو پچھلے 75 سالوں سے مل رہا تھا, اچانک جو ہے اس پہ ایک تلوار چلا دی گئی. جی یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. اس وقت پاپولیشن ڈپارٹمنٹ کے یہاں پہ صدر اور جنرل سیکرٹری بھی موجود تھے جو ایپکا کے نام سے آپ کا ایک تنظیم ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ کا زیادہ ٹائم نہیں ہم ضائع کریں گے, ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو پرائیویٹ سکول ہو رہے ہیں ہمارے پنجاب میں بالخصوص ہمارے جو غریب طبقہ لوگ ہیں انہیں اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ ٹیچرز کا کوئی لاس ہو رہا ہے, ذاتی مسئلہ ہے. اس سے کیا نقصان ہوگا, کیا فرق پڑے گا, اور اس میں ہم جیسے غریب لوگ جو ہیں وہ انہیں کیا لاس ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں یہ استادان کا رولہ ہے. حقیقت میں یہ اساتذہ کا رولہ ہے ہی نہیں. یہ تو پوری ایک عوام جو غریب ہے, جو امیر لوگ پیسے والے ہیں وہ تو بچے باہر پڑھاتے ہیں, وہ تو پاکستان میں پڑھاتے ہی نہیں ہیں. اور پھر جن کے پاس یہاں اور پیسہ کم ہے تو وہ پرائیویٹ سکولوں میں اچھے اداروں کے اندر اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں. ہمارے گورنمنٹ کے اداروں میں تو غریب طبقہ اور متوسط طبقہ جو سفید پوش لوگ ہیں ان کے بچے ہمارے پاس پڑھتے ہیں. اگر حکومت ان کو پرائیویٹ کر دے گی, جو کہ حکومت کی ہر حکومت کی وہ اسلامی ہو یا غیر اسلامی, ہر حکومت کی ذمہ داری ہوتے 2 چیزیں اپنے شہریوں کو مہیا کرنا, ایک تعلیم اور دوسری صحت. یہ حکومت کی ذمہ داریوں میں سے ہے. حکومت اس سے بھاگ رہی ہے اور ان اداروں کو پرائیویٹ کرنے کے چکر میں ہے. یہ جو بیچاروں کا آٹا روٹی دال گھر میں پورا نہیں ہوتا وہ اپنے بچوں کی فیسیں کہاں سے ادا کریں گے؟ جب ان کو پرائیویٹ کیا جائے گا, پہلے سال 500 600 700 فیس رکھیں گے, اگلے سال 2000, اس سے اگلے سال 5000 رکھ دیں گے. وہ تو آزاد ہوں گے فیس رکھنے میں. تو یہ اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ غریب عوام کو تعلیم سے دور کر دیا جائے, ان کو جاہل بنا دیا جائے. نہ پھر ان کو اپنا ہوش ہوگا نہ کسی اور کا, ہم جو جی چاہے کرتے رہیں گے. یہ تو عوام الناس کا قصور ہے, نقصان ہو رہا ہے, غریب عوام کا نقصان ہو رہا ہے. ہم جو سڑکوں پہ
सड़क पर हैं, हकीकत में गरीब आवाम के लिए हम सड़कों पर हैं कि उनके बच्चे तालीम हासिल करें और अच्छी तालीम हासिल करके अच्छा पाकिस्तानी शहरी बने और अपने यानी कि फ़राइज़ अदा करें। अगर ये तालीम से महरूम होंगे तो कल ये माशरा आप ख़ुद देख लें कि किस तरफ चला जाएगा।